بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم ویورس, کیسے ہیں آپ سب لوگ؟ امید کرتی ہوں سب ٹھیک ٹھاک ہوں گے, اپنے اپنے گھروں میں خیر خیریت سے ہوں گے. اللہ آپ کو آباد شاد و آباد رکھے, آمین ثم آمین. سب سے پہلے تو میں یہ کہنا چاہوں گی کہ ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں, لائک کریں, شیئر کریں اور بیل آئیکن کو دبانا نہ بھولیں تاکہ آپ کو ہماری آگے آنے والی تمام ویڈیوز آسانی سے آپ دیکھ سکیں. تو چلتے ہیں آج کی ویڈیو کی طرف. تو جیسے کہ بسم اللہ الرحمن الرحیم, السلام علیکم, کیسے ہیں آپ؟ پینٹنگ کر رہی ہوں, سب ٹھیک ٹھاک. اکثر ایسا ہوتا ہے کہ گھر میں کوئی چیز ٹوٹ جاتی ہے, ہوں گے گھڑی کو فریم, تو اس کا جو حصہ ثابت جو حصہ ثابت سلامت رہ جاتا ہے اس کو آپ ضائع نہ کریں. میں کہنا چاہوں گی کہ ہماری چیز فالتو چینل کو سبسکرائب کریں, ضائع نہیں کرنا چاہیے, شیئر تو آپ اس پر اور بیل آئیکن پینٹنگ کر سکتے ہیں تاکہ آپ کو ہماری اور اس آنے والے گھر میں ویڈیوز آسانی کر لیں دیکھ سکیں, ڈیکوریٹ کر سکتے ہیں اپنے روم میں, اس کی ویڈیو کی طرح لاؤنج میں کہیں بھی پیارا سا آپ اس کو ڈیکوریٹ کر سکتے ہیں. میں پینٹنگ کر رہی ہوں اور ایسا ہوتا ہے کہ گھر میں کوئی چیز ٹوٹ جاتی ہے, میں گھڑی کچھ شوز کے متعلق اس کا اگر آپ کے جو کوئی اولڈ شوز ہیں جو ہے آپ رینیو کرایا نہ کریں تو آپ وہ کوئی بھی اس فالتو نہیں ہوتی, کوئی بھی چیز کہیں ضائع نہیں کرنی چاہیے. تو آپ اس پر پینٹنگ کر سکتے ہیں گھر بیٹھے اور اس کو کہیں جلدی گھر میں اپنے پرانے شوز کو رینیو کر سکتے ہیں, میچنگ شوز بنا سکتے ہیں, کہیں لاؤنج کے لیے ہم پیارا سا ہماری کچھ ویڈیو دیکھ سکتے ہیں اور آپ ہماری فل ویڈیو دیکھ کر تاکہ آپ کو پچھلی ویڈیو میں ٹھیک سے سمجھ آ جائے. اور تعلق بتایا اگر آپ فائدہ بھی پہنچے کوئی اولڈ شوز ہے اور انہیں آپ ریویو کرنا چاہتے ہیں سپورٹ تو آپ لائک کریں, آسانی سے شیئر کرتے ہیں. اگر آپ نے کہیں ایمرجنسی جانا ہے آپ کو میچنگ شوز چاہیے تو آپ گھر بیٹھے بہت جلدی اپنے پرانے شوز کو رینیو کر سکتے ہیں, میچنگ شوز بنا سکتے ہیں. ٹھیک ہے, اس کے لیے آپ ہمیں ہماری پچھلی ویڈیو دیکھ سکتے ہیں اور آپ ہماری کائنڈلی فل ویڈیو دیکھا کریں تاکہ آپ کو ٹھیک سے سمجھ آ جائے اور آپ کو فائدہ بھی پہنچے. ٹھیک ہے, اور پلیز ہمیں سپورٹ کریں, لائک کریں, سبسکرائب کریں, شیئر.